कल मिलिट्री कोर्ट्स ने सानहा 9 मई केस में मुलव्वस मुल्जिमान यानी 60 मजीद मुजरिमान को 10 साल तक सज़ाएँ सुनाते हुए इस केस में कुल 85 मुजरिमान को सज़ाएँ सुना दी हैं। आज DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने कैपिटल हिल और लंदन फसादात का हवाला देते हुए कहा कि वहाँ भी इंसाफ के तकाजे पूरे करके मुजरिमों को सज़ाएँ सुनाई गई हैं। तर्जुमान पाक फ़ौज ने फ़ौजी अदालतों से मुतालिक बताया कि पाकिस्तान में मिलिट्री कोर्ट्स आइन और कानून के मुताबिक दिहाइयों से कायम हैं। मिलिट्री कोर्ट से सज़ा याफ्ता अफराद के पास सुप्रीम कोर्ट में अपील का हक़ हासिल होता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में 26 नवंबर का जिक्र करते हुए DG ISPR ने कहा कि 26 नवंबर को सियासी एहतजाज नहीं, सियासी दहशत की गई। ये जो मखसूस सियासी जमात की तरफ से की गई ये जो नवंबर साजिश है, इसके पीछे जो सोच है वो सियासी दहशतगर्दी की है। अगर आप कीलों से लगे डंडे लेकर, आछी असला लेकर, टीयर गैस शेल लेकर धावा बोलते हैं, पुलिस और रेंजर्स पर हमले करते हैं, उनको शहीद करते हैं, तो ये सियासी एहतजाज नहीं, ये सियासी दहशतगर्दी है। कोई फर्द वाहिद उसकी सियासत और उसकी इक़्तिदार की ख्वाहिश पाकिस्तान से बालातर नहीं है। नाज़रीन, सियासी मुज़ाकरात के हवाले से गुफ्तगू करते हुए DG ISPR का कहना था कि सियासी जमातों को चाहिए इंतशार के बजाय मुज़ाकरात से मसले को हल करें। जो सियासी पार्टीज़ के दरमियान मुज़ाकरात हैं, उनके माबैन मुज़ाकरात करना और उस पर कोई जवाब देना, ये सियासी पार्टियों का इस्तेकाक है। हम ये ज़रूर समझते हैं कि ये खुशाइंद बात है कि सियासतदान मिल बैठकर बातचीत के ज़रिए अपने इख्तलाफात और मसाइल को हल करें, ना कि इंतशारी और पुरतशद्दुद सियासत के ज़रिए। कल सानहा 9 मई में मिलिट्री कोर्ट से सज़ा पाने वालों में बानी PTI के भांजे हसन न्याजी भी शामिल हैं, जिनको 10 साल कैद बामुशक्कत, तहरीक इंसाफ के रहनुमा इबाद फारूक को 2 साल कैद बामुशक्कत और ब्रिगेडियर रिटायर्ड जावेद अकरम को 2 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई है। इससे पहले 21 दिसंबर को फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने 9 मई सानहे में मुलव्वस 25 मुजरिमान को 2 से 10 साल तक कैद बामुशक्कत की सज़ाएँ सुनाई थी। 13 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट ने मिलिट्री कोर्ट्स को 85 मुल्जिमान को सजाएं सुनाने की इजाज़त देते हुए कहा था कि फ़ौजी अदालतों के फ़ैसले सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तिवा मुकदमे के फ़ैसले से मशरूत होंगे। गुज़िश्ता दिनों मिलिट्री कोर्ट से सानहा 9 मई के मुजरिमान को सज़ाओं के ऐलान पर अमरीका, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन की तरफ से तशवीश का इजहार किया गया था। यूरोपीय यूनियन ने तो फ़ौजी अदालतों से सज़ा को शहरी और इंसानी हकूक़ के बैनुल-अक़वामी मुआहदे से मुतसादिम करार देते हुए पाकिस्तान को तिजारत के लिए 2014 में मिलने वाले यूरोपीय यूनियन की GSP+ स्टेटस का भी जिक्र किया था। लेकिन पाकिस्तान ने अमरीका, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन के बयानात पर 2 टोक मौक़िफ़ देते हुए कह दिया था कि पाकिस्तान इंसानी हकूक़ के मुताल्लिक़ बैनुल-अक़वामी ज़िम्मेदारियों पर अमल दरामद के लिए पुरअज़्म है। PTI इन सज़ाओं के ख़िलाफ़ अपीलें दायर करने के साथ साथ 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन का मुतालबा दोहराते हुए कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि मिलिट्री ट्रायल से मुताल्लिक़ केस का जल्द फ़ैसला करे। दूसरी तरफ नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ ही बानी PTI से जेल में मुलाकात करने वाले तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी ने कहा है कि वो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात को 31 जनवरी तक मंतकी अंजाम तक पहुँचाना चाहते हैं। खान साहब ने यह कहा है कि मुज़ाकरात के कट ऑफ के लिए जो एक टाइम फ्रेम है वो जनवरी एंड है। हम 31 जनवरी तक इस मुज़ाकरात को मंतकी अंजाम तक पहुंचाना चाहते हैं। इन्हीं तमाम अहम पेशरफ्तों के दौरान आज मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 17वीं बरसी पर गड़ी खुदा बख्श में खिताब करते हुए अपने इत्तेहादी और साथी नून लीग की हुकूमत पर नाम लिए बगैर तनकीद के निश्तर बरसाते हुए फॉर्म 47 का ताना दे डाला है बिलावल ने। हुकूमत साजी का वक्त था और हमने उस वक्त एक मुआहिदा पे दस्तखत किया कि हम आपको अपने वोट तो दिलवा रहे हैं, ऐसे ना हो कि आप वोट लेके आंखें भर जाए। जैसे माजी में एक सियासतदान आपके बारे में कहता था कि जब मुश्किल में हो तो पैर पड़ते हो और जब मुसीबत से निकल जाते हो तो गला पकड़ते हो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाहिद सियासी जमात के हम ना सिलेक्टेड हैं ना फॉर्म 47 वाले हैं। इन तमाम अहम मामलात पर बात करने के लिए प्रोग्राम में आज मेरे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेहमानों में मुझे बाबर आवान साहब रहनुमा है,
सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज्वाइन कर रहे हैं। इसके साथ साथ बैरिस्टर अकील मलिक साहब भी मुझे ज्वाइन करेंगे प्रोग्राम में। सर, बाबर आवान साहब, आपकी वक्त की बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। सबसे पहले आगाज़ करूँगी, आज बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें 9 मई के हवाले से जो मनसूबा साजी हुई या मनसूबा साजों के हवाले से बड़ी बात की गई, कैफर किरदार तक पहुँचाने तक जो है ये सिलसिला जारी रहेगा इंसाफ का। अब हुकूमत सर बानिए पीटीआई को और पार्टी को इसका मास्टरमाइंड करार देती है, तो क्या इस सारी सिचुएशन में बानिए पीटीआई का मिलिट्री ट्रायल का खदशा मौजूद है? आवान साहब। थैंक यू वेरी मच किरण। सबसे पहले तो ये है कि ये जो मंतरा आज पढ़ा गया, इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज भी हमने अपने कम्युनिके के जरिए से इसको मुस्तरद किया है। कौम इसको पहले मुस्तरद कर चुकी है और इसीलिए लाखों लोग हर इमरान खान की कॉल के ऊपर निकल के जब वो जहां भी बुलाते हैं वो आते हैं। दूसरा ये है कि जो 9 मई है उसका आगाज़ सुबह 9 साढ़े 9 बजे हुआ था, जब एक शख्स सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के और सारे चारों हाई कोर्ट के अंदर और पूरे पाकिस्तान की अदालतों में भागता फिर रहा था इतनी बड़ी तादाद में मुकदमात के खिलाफ, और वो एक हाई कोर्ट के अंदर से अगवा हो गया। इसीलिए इमरान खान का मौक़िफ़ पहले दिन से ये है कि फौरी तौर पे उनके अगवा से शुरू करके और शाम तक के जितने वाक़यात हैं उनको प्रोब करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ऊपर मुश्तमिल एक कमीशन कायम किया जाए, कमीशन ऑफ इंक्वायरी बनाया जाए। दूसरा, अब आज ये 26 वाली जो आपने बात की है, 26 को ये बिल्कुल दुरुस्त कहा गया है कि जत्थों को जमा करके पब्लिक के ऊपर नहीं छोड़ना चाहिए। पूरी कौम ने देखा, वीडियोस मौजूद हैं, ऑडियोज़ मौजूद हैं, शहादतें मौजूद हैं और मज़ार मौजूद हैं और दर्जनों ऐसे हैं जो इस वक्त तक लापता हैं। लापता के बारे में इंटरनेशनल लॉ ये कहता है कि जो एनफोर्स डिसअपीयरेंसेस होती हैं, गुमशुदा अफराद, दे आर प्रिज्यूम्ड टू बी डेड। जब तक उनको अदालत में पेश ना किया जाए, कानून के सामने उनको ला के कटहरे में खड़ा ना किया जाए, उस वक्त तक सारे ये फर्ज करते हैं अहले खाना समेत कि वो मर गए या वो जिंदा नहीं हैं। जी। तीसरी बात जो है इस हवाले से खास तौर पे कहने वाली है वो ये है कि माजरत सर, ये जो आपकी सारी शिकायत हैं सर, कौमी इदारे जो आपका शिकवा है, जी मैं ये जो तमाम आप बात कर रहे हैं, ये जो आप शिकायत कर रहे हैं, एक जुमला मैं कह दूं, जी चले आप कर, एक जुमला मैं कह दूं, जो पाकिस्तान के कौमी इदारे हैं उनको सियासत मना है और सियासी तकरीर भी मना है, सियासतदानों पे तनकीद भी मना है, सियासी पार्टी की तरफ इशारा भी मना है। वो हमें कुर्रम के बारे में ज़रूर बताएं, जो बलूचिस्तान है उसके अंदर इंसर्जेंसी के बारे में बताएं, वो उनके फरीज़ा है, और वो हमें जो अफगानिस्तान के मामलात हैं उनके बारे में भी डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूर बताएं। बाकी ये उनका काम नहीं, जितना उन्होंने कहा है ये अवान साहब, ये सियासतदानों का भी काम है ना सर कि फिर उनको इन्वॉल्व भी ना करें ना, उनका नाम ले लेकर ये बात भी ना करें कि अगर मुज़ाकरात करेंगे तो उन्हीं से ही करेंगे, या फिर सियासतदानों पर भी ये बात जाती है ना सर कि बारहा अपनी तकरीरों में भी उनका नाम न लें। अब मुझे बताइए अवान साहब, अब मुझे बताइए सर कि आप जो सारी शिकायत कर रहे हैं 26 तारीख के हवाले से जो आपने बातें की हैं, ये सारी की सारी वो शिकायत हैं जो आपको हुकूमत से है। कुछ शिकवे उसी 26 तारीख के हवाले से हुकूमत की भी आपसे भी उनके शिकवे शिकायत हैं। तो सर ये चीजें तो ऑब्वियसली जब आप लोग अब मुज़ाकरात के आप लोग मुज़ाकरात की टेबल पर आ गए हैं तो हम उम्मीद करते हैं कि ये इसका कोई हल निकले। लेकिन मैं जो आपसे आगाज में सवाल किया था मिलिट्री ट्रायल के हवाले से, क्योंकि इमरान खान साहब खुद भी इस बात के खदशे का बारहा इजहार करते रहे हैं और आज की जो प्रेसर हमने देखी है इससे महसूस होता है कि किसी किस्म का सॉफ्ट कॉर्नर दिखाई नहीं दे रहा है। तो क्या ये खदशा मौजूद है सर कि मिलिट्री ट्रायल की तरफ जा सकते हैं इमरान खान के? आपके तबसरे जमा सवालात जो हैं 4-5, उनका मैं 2 लाइनों में जवाब देता हूं। पहली बात यह है कि जो 26 की इंक्वायरी ये किसने करनी है, इसी के लिए इमरान खान का फिर एक दुरुस्त मौक़िफ़ है जो कौमी मौक़िफ़ है कि फौरी तौर पे उन सब की इंक्वायरी भी करनी चाहिए। और ये पहली बार नहीं हुआ, जब इसी चौक में पहले धरना था तो एपीएस का वाक़या होने के बाद सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने खुद राब्ता करके हमसे कहा था कि आप क्यों नहीं आते, यानी पब्लिकली उन्होंने कहा कि आप सुप्रीम कोर्ट आए, बाहर बैठने के बजाय आप अंदर आ जाएं, और हम अंदर चले गए थे। हम फिर सुप्रीम कोर्ट से ये मुतालबा करते हैं कि दोनों वाक़यात के लिए वो कमीशन ऑफ इंक्वायरी जो है वो मुकर्रर करे।
ایک بات. اب دوسری بات یہ, آپ نے یہ کہا کہ جو 26 کا واقعہ ہے اس کے بارے میں ہم نے کوئی تبصرہ کیا ہو. سب سے پہلا اور مؤثر ٹویٹ کے ذریعے سے تبصرہ فارم 47 کے وزیر اعظم شہباز شریف نے کیا اور کہا کہ اگر ہمارے سپہ سالار نہ ہوتے تو جو کچھ ہوا ہے وہ نہیں ہو سکتا تھا. اس کی بھی تحقیقات کرنی چاہیے کہ یہ زو مینی جملہ اس نے کس کی طرف پھینکا, ہماری طرف پھینکا یا افواج کی طرف پھینکا یا امریکہ کی طرف پھینکا. 2. تیسری اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جب بھی کوئی ایسی صورتحال جیسی اب ہے پیدا ہوئی, جیسی ایسٹ پاکستان کے اندر پیدا ہوئی تھی, جیسے 1979 کے وقت پیدا ہوئی تھی, تو آپ کو کس کے فٹ پرنٹس نظر آتے ہیں. ایسٹ پاکستان ہوا تو کون تھا؟ مارشل لا تھا. جب یہاں ہماری جنگ شروع ہوتی ہے 79 میں, آج اس کا تذکرہ کیا گیا, چارلی ولسن والی وار جس کو کہا جاتا ہے ساری دنیا میں, اس وقت کون تھا؟ مارشل لا تھا. آج بھی پاکستان کے اندر کوئی انسانی حقوق سیاسی پارٹی کے طور پہ ہمارے نہیں ہیں, کوئی بنیادی حقوق نہیں ہے, کوئی پولیٹیکل پیرٹی نہیں ہے. اتنے مقدمات انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش سے شروع کریں, آپ کو 50 ممالک گن لیں, ایک سال کے اندر ایک آدمی جو قید میں بیٹھا ہوا ہے. ساری دنیا کے اندر بھی کوئی شاید ہی مثال ملتی ہو پروٹورین گورنمنٹ کے علاوہ جو سفید اقلیت نے کالی حکومت, کالی اکثریت کے اوپر اپنی حکومت مسلط کی ہوئی تھی, اس کے علاوہ کوئی مثال کہیں اور سے نہیں مل سکے گی. اس لیے یہ وہ حقائق ہیں جو کسی پریس کانفرنس سے ہٹنے والے نہیں ہیں. یہ وہ حقائق ہیں جو استحکام کی راہ میں ہم چاہتے ہیں کہ نارملسی ہو. کہتے تھے عمران خان نہیں بیٹھتے, عمران خان بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, کہتے تھے بات نہیں کرتے, بات کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن بات شروع وہیں سے ہوگی جو ہمارے مطالبات ہیں ان سے, اور وہ ہمارے مطالبات نہیں ہیں, وہ شہیدوں کے, زخمیوں کے, پاکستان کے مظلوم لوگوں کے وارثوں کے بھی مطالبات ہیں. اور سر انہی شہیدوں میں 5 سیکیورٹی رینجرز اور پولیس کے اہلکار بھی شامل ہیں جو اسی 26 نومبر والے دن ان کی شہادتیں بھی ہوئی تھیں. سر مجھے فرمائیے, سر آپ کی پارٹی کی طرف سے, آپ لوگوں کی طرف سے بارہا یہ کہا جاتا رہا جو ملٹری کورٹ سے سزائیں ملی ہیں اس کو عدالتوں میں چیلنج کرنے کا اعلان کیا گیا, تو سر ابھی تک اس معاملے پر آپ لوگوں نے کسی عدالت سے رجوع کیا ہے؟ سر میں پہلے جو آپ نے کہا کہ جو بچے رینجرز فوت ہوئے ہیں ان کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے, کیوں نہیں ہونی چاہیے؟ وہ بھی پاکستانی ہیں, اتنے ہی پاکستانی ہیں جتنے ہم ہیں, اور ہم اتنے ہی پاکستانی ہیں جتنے وہ, جن کے لیے ہم سارے اپنے وسائل لگا کے ان کو تیار کرتے ہیں, اور پاکستان کے دفاع کے لیے اور ان کی سرکاری ڈیوٹی کے لیے ہم ان کو تیار کرتے ہیں. میں بالکل اس سے اگری کرتا ہوں. میں اس بات سے بھی اگری کرتا ہوں کہ آج بھی ایک ٹیلی ویژن کے اوپر چل رہا تھا ایک وہ پاکستان دکھانے والا شو ہے, اس کے اندر جو اسلام آباد پولیس کے ایس پی آپریشن بتا رہے تھے کہ اسلام آباد کے چپے چپے کے اندر ہر روز کی, جب سے یہ سیف سٹی ڈکلیئر ہوا ہے, اس کی CCTV فوٹیج یہ آپ نکال کے آپ دکھا دیجئے بے شک, یا آپ خود دیکھ لیجئے گا, وہ موجود ہے. تو یہ 9 مئی کے واقعات کی فوٹیج بھی نکالنی چاہیے, اور 26 والی جو 26/11 ہوا ہے اس کی بھی فوٹیج نکالنی چاہیے. ساری موجود ہیں تو مسئلہ ہی حل ہو جائے گا, پھر تو کوئی ایشو ہی نہیں رہے گا, پکڑا جائے گا کس نے مارا ہے, کس کو مارا ہے, کیوں مارا ہے, مارنے کا جواز تھا نہیں تھا. اچھا ایک بات یہ. دوسرا, اب آپ نے جو کہا کہ جو کورٹس کی طرف سے, ہم اس کو بالکل کسی طرح سے بھی کورٹس نہیں مانتے, اس لیے کہ جس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان میں چند لوگ کھڑے بھی ہوئے, انہوں نے جا کے کہا جی کر لیں, اس وقت بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 ججز کا فیصلہ کہ ملٹری کورٹس کو ہم نہیں مانتے وہ موجود تھا, آج بھی موجود ہے. آپ کو یاد ہے جو پچھلے چیف جسٹس تھے, جب انہوں نے اس سے پچھلے چیف جسٹس کے فیصلوں کو جو فیصلے آ گئے ہیں کیے تو وہ اس کچھ کو کر بطور نہیں سکے جماعت اس آپ لوگ وقت چیلنج تک, کریں جب گے؟ تک ان فیصلوں کو لارجر بینچ نے بیٹھ کے ان کو ان فیصلوں کو ختم نہیں کیا اور ان کو اوور رول نہیں کیا. وہ فیصلہ موجود ہے, اس لیے یہ مس ٹرائل ہے, یہ الٹرا کانسٹیٹیوشن ہے, اور یہ الٹرا وائریز ٹو دی کانسٹیٹیوشن ہے, اور یہ پاکستان کے نظام انصاف کی توہین ہے کہ پیرالل کھڑے ہو کے کوئی کسی کو سزا دے. سر چیلنج کریں گے سپریم کورٹ میں؟ دیکھیے اس کی جو ہائرارکی ہے, پہلے ایک اپیل ہے اور پھر کانسٹیٹیوشنل پیٹیشن ہوتی ہے, اس کے اوپر تیاریاں لگی ہوئی ہیں, کیوں نہیں چیلنج کریں گے؟ یہ تو پہلے سے چیلنج ہوتا ہے. میں مطالبہ کرنا چاہتا ہوں آپ کے اس شو کے توسط سے جو چیف جسٹس آف پاکستان ہیں کہ آپ فوراً اس معاملے پہ فل کورٹ بلائیں, اگر نہیں بلاتے تو آپ بینچ بٹھائیں جس نے فیصلہ کرنا ہے کہ فوری طور پہ ان کی وائریز ٹورڈز دی کانسٹیٹیوشن کے کیا
آئین اور فوجی عدالتیں متصادم ہیں یا نہیں. پھر آپ نے ایک اپنا جو آوان صاحب آپ قانون کو سر بہت بہتر طریقے سے جانتے ہیں, مجھ سے بہت زیادہ بہتر طریقے سے جانتے ہیں. آوان صاحب یہ فرمائیے گا سر, ابھی جتنی تنقید پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کی جا رہی ہے ملٹری کورٹس کے حوالے سے, بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ورزی تک بات کی جا رہی ہے, تو سر پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی یاد پڑتا ہے مجھے کہ تقریباً 29 سویلینز کو سزائیں سنائی گئی تھی ملٹری کورٹس کے حوالے سے. تو سر جو تنقید آج ہے وہ اس وقت کیوں نہیں تھی؟ دیکھیں, اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ جو اے پی ایس کا واقعہ یا کوئی ٹیررزم ہے, وہ پاکستان کے سیاسی کارکن جب نہتے باہر نکلتے ہیں جھنڈے اور ڈنڈے پکڑ کے باہر نکلے اور ان کو مساوی کیا جا سکتا ہے, تو آئی ایم ویری سوری, آئی ہیو نو کمنٹ ٹو آفر. پہلی بات. دوسرا, آپ نے ایک تقابل کیا تھا ویری ایبلی, جس کی طرف میں آپ کو ایک جملہ صرف کہنا چاہتا ہوں. وہ تقابل یہ تھا کہ امریکہ کے اندر بھی اور برطانیہ کے اندر بھی لوگوں کے ٹرائل ہوئے, ان کو سزائیں غالباً اس کا کسی نے حوالہ بھی دیا. وہ جو 29 تھے انہوں نے بھی فوجی تنصیبات پر حملے کیے تھے, اور یہ والے انہوں نے بھی فوجی تنصیبات پر حملے کیے. سن لیجئے, میرا جواب سن لیجئے. وہاں نہ فوجی حکومت تھی, نہ کوئی جرنیل امریکہ کا صدر تھا, نہ کوئی جرنیل برطانیہ کا وزیر اعظم تھا. اب تھوڑا سا اگر آپ اجازت دیں نا, مجھے 1 منٹ کے قریب یا آدھے منٹ کے قریب ہی دے دیں تو میں آپ کو بتاؤں. جب بھی کوئی مقدمہ ہوتا ہے تو پاکستان کا جو عمومی قانون ہے ضابطہ فوجداری, اس میں ایک شخص مظلوم ہوتا ہے, ایک ظالم ہوتا ہے, ایک ایف آئی آر درج کراتا ہے, 172 کے نیچے اس کی تفتیش ہوتی ہے. اس کے بعد جو تفتیش کے بعد وہ اپنا موقف لے سکتا ہے. اگر تفتیشی بک جائے یا ڈر جائے یا پیسے لے لے, اس کے خلاف وہ پولیس آرڈر کے نیچے تفتیش تبدیل کرا سکتا ہے. پھر عدالت باقاعدہ چارج فریم کرتی ہے, کاپی سپلائی کرتی ہیں, پرائیویٹ وکیل ہوتے ہیں. مجھے بتائیں نا کس ملزم کا کون سا وکیل تھا, آپ کو نام پتہ ہے اگر تو مجھے بتا دیں. مجھے 40 سال بعد بھی آج یہ پتہ نہیں چل سکا کہ ملٹری ٹرائل کورٹ میں کون وکیل کس کے لیے پیش ہوا تھا. ایک بات, یہ ٹرائل نہیں ہے, یہ ایف جی ایم سی ہے, یہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہے. یہ خود آپ دیکھ لیں, ان کا اپنا مقدمہ یہی ہے کہ یہ ایف جی ایم سی ہے. اس میں ہوتا کیا ہے, اس میں ایک لسٹ آف ایلیگیشن تیار کی جاتی ہے. تیار کرنے والا کون ہے, اسی محکمے کا ہے. اس کو ایک ملزم کو ایک فرینڈ دیا جاتا ہے جو اسی محکمے کا ہے. اکثر کیپٹن حضرات ہوتے ہیں یا میجر, اس سے بڑے رینک کے نہیں ہوتے, کیونکہ کرنل صاحب ہوتے ہیں تقریباً, یا بریگیڈیئر, ڈپینڈنگ اپان دی نیچر آف دی کیس کے, جس کو بٹھایا جاتا ہے اس کا ہیڈ کرنے کے لیے. وہاں کوئی وکیل پرائیویٹ نہیں تھا, وہاں کوئی دفاع نہیں ہوتا. سارے فیصلہ کرنے سے لے کے ایکسیکیوشن آن دی ججمنٹ تک سارا کا سارا ایک ہی نظام ہے. اس لیے ساری دنیا اس کو تسلیم نہیں کرتی, اور پاکستان میں 2 دفعہ اس کو رد کیا گیا عدالتی طریقے سے. اور رد کرنے والی عدالت تھی سپریم کورٹ کی. پہلی دفعہ تب رد کیا گیا جب نواز شریف کے دور میں ایم کے ایم کے 8 پھانسی دے دی گئی تھی. اس کے بعد بھی وہ شیخ لیاقت کیس کے ذریعے سے اس کو مانا نہیں گیا. ٹھیک. اب سر مجھے ذرا یہ بتائیے کہ مذاکرات دور اس کا شروع ہو گیا, آغاز ہو گیا. بحیثیت سینئر پولیٹیکل ورکر سر, آپ اس کے کیا نتائج نکلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ ویسے ریزلٹ اورینٹڈ لگ رہے ہیں آپ کو یہ مذاکرات؟ دیکھیے, گورنمنٹ نے 2 ٹیمیں بنائی ہوئی ہیں, ایک ہے گڈ کاپ, ایک ہے بیڈ کاپ. جو گڈ کاپ ہے وہ کہتے ہیں جی ہم مذاکرات کریں گے, ہم بڑے سنجیدہ. میں تو اس کو پرسنلی اسپیکنگ, میری پوری پارٹی اس کو گورنمنٹ مانے, میں نہیں مانوں گا. اس کو نواز شریف کو, شہباز شریف کو جمہوری آدمی مانے, میں تو نہیں مانوں گا. میری سب سے لمبی سٹریک ہے بی بی کی, مجھ سے اللہ ان کو مغفرت فرمائے, آج ان کا دن بھی منایا گیا, اور اس غم میں ابھی تک شریک ہوں اور مبتلا بھی ہوں. تو اس کے بعد میری سب سے لمبی, جو موجود لوگ ہیں وہاں, میری پنجاب میں سب سے لمبی سٹریک ہے ان کے خلاف, اس لیے کہ میں جانتا ہوں کہ یہ کیا کیا کرتے رہے. جو اصل بات آپ نے کہی اس کی طرف صرف میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ نتیجہ خیز مذاکرات تب ہو سکتے ہیں جب نتیجہ نکالنے والا مذاکرات کے اوپر موجود ہو. نتیجہ نکالنے والا کوئی اگر تیسرا فریق ہے تو ان سے کیا, یہ تو خود کہتے ہیں کہ جی ہمیں زبردستی بٹھایا گیا, یہ نہیں بتاتے کہ اس نے بٹھایا. صحیح. سر یعنی بے نتیجہ ہوں گے مذاکرات؟ میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو پریڈکٹ بے نتیجہ ہوں گے. مذاکرات کا جو آغاز ہے وہی نان سٹارٹر ہے, میں یہ کہہ سکتا ہوں. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ بدمزہ ہو رہا ہے نا سارا ماحول, اس لیے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں اگر کہ ہم نے عمران کو دبا لینا ہے, ہم نے تحریک انصاف کو بگا لینا ہے, ہم نے سب کو
سیاسی طور پہ ذبح کر لینا ہے، وہ تو بھول جائیں، وہ تو ہو ہی نہیں سکتا. نہ وہ -1 ہوگا، نہ ہی وہ معافی مانگے گا، نہ ہی وہ کوئی رعایت اپنے لیے مانگتا ہے. وہ صرف یہ کہتا ہے کہ سارے ادارے آئین قانون کے مطابق چلیں، اور یہ آئین میں لکھا ہوا ہے. یہ کوئی عمران خان انوکھی بات نہیں آوان صاحب -1 کی آفر ملی ہے پی ٹی آئی کو؟ اس سے پہلے بھی محتاج جی -1 کی آفر ملی ہے کیا پی پھر ٹی کہیے، آئی میں کو؟ سن نہیں سکا. آپ نے کہا نا کہ نہ -1 ہوگا نہ معافی ہوگی، تو کیا -1 کی آفر ہوئی ہے پی ٹی آئی کو؟ نہیں، -1 تو ظاہر آفر تب ہوگی جب گورنمنٹ کی اور سرکار کے کسی محکمے کی طرف سے کوئی ہم نے مائنس کرنا ہو، ہمارا مطالبہ ہو. ہمارے خلاف لگے ہوئے نا عمران خان کو -1 کرنے کی ساری کوششیں، میں کہتا ہوں وہ کامیاب نہیں ہوں گی.